السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخواني في الله، آج کا ہمارا موضوع ہے دجال کا فتنہ اور اس سے کیسے بچا جائے. فیا ایھا الناس اوصیکم ونفسی بتقوی اللہ تبارک و تعالی فی السر والعلن والتمسك بهدیه وشرعه والوقوف عند حدوده واوامره ونواهیه، ذلک ومن يعظم شعائر اللہ فانها من تقوى القلوب. میرے دینی بھائیوں اور پردہ نشین سننے والی میری ماں اور بہنوں، میں تمہیں اپنے آپ کو پہلے نصیحت کرتا ہوں اور اسے اور اس کے بعد تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سے ڈرے، اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرے اپنے ظاہری کاموں میں اور اپنے باطنی کاموں میں، وَتَمَسُّكْ بِهَدِيهِ اور اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو پکڑ کے رہے، اس کی قرآن مجید اس کی شریعت اللہ کو پکڑ کر رہے اور حدود کو نہ پھلائیں گے. عباد اللہ، ما مرور السنین و تعاقب ایام والاعوام تکثر للمسلمین فتن. میرے دینی بھائیوں، جیسے جیسے دین قریب ہوتے جا رہے ہیں، قیامت کے قریب ہم جاتے جا رہے ہیں، مسلمانوں میں فتنے بڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ آزمائش میں ڈال رہے ہیں مسلمانوں کو. نعم عباد اللہ، ان بیدی بین یدی الساعت سنوات شداد یخون فیہ الامین. ان دنوں کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ صفات بتائے ہیں آخری زمانے کی، ان زمانے میں کیا ہوگا. اس زمانے میں امین کو لوگ، امانت دار جو ہوگا اس کو خائن کہیں گے، اور جو خیانت کرنے والا ہوگا اس پر اس کے لیے امان اس کے پاس امانتیں رکھائیں گے. آج ہمارے پاس کیا ہو رہا ہے، ہمارے بڑے بڑے لیڈر آج ہم جسے چن کر بھیجتے ہیں اور ہمارا اپنا پیسہ وہ اپنے تجوریوں میں بھرتے ہیں، 90% پیسہ تو لوگ جو سینکشن ہوتا ہے وہ کھا جاتے ہیں، اور 10-15-20% جو فیصد جو پیسہ بچتا ہے اس میں کاموں میں لگاتے ہیں. تو یہی اسی زمانے کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتائے ہیں کہ اس زمانے میں امانت دار کو خائن بنا دیا جائے گا اور خائن کو امین سمجھ دیا جائے گا. آج ہمارے خوانہ خائنین ہمارے لیڈر بن گئے ہیں. فَيَرْفُخُ بَعْضُهَا بَعْضًا وَلَا تَقُومُ السَّاعَةُ حَتَّى يَتَعَاقَبَ الْمُسْلِمِينَ. قیامت جب تک کہ قریب نہیں آئے گی، جب تک کہ مسلمانوں پر عقوبہ اور مسلمانوں میں فتنے میں نہ ڈال دے گا اللہ تعالیٰ اور انہیں امتحان میں نہ ڈالے گا.
يتعاقب المسلمين فتن ممحصة وابتلاءات ماهقة يمحق الله بها بها الكافرين ويذبح المؤمنين. اللہ تعالیٰ مومنین کو ثابت قدم رکھے گا آخر زمانے میں اور کفار کو اور مسلم کو ان کو چھانٹ دے گا مومنین میں سے. احسب الناس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عنکبوت آیت نمبر 2 اور 3 کی احسب الناس یترکون یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا لوگ یہ سمجھ لیے ہیں کہ یوں ہی چھوڑ دیا جائیں گے؟ ان یقول آمنا ایمان لا لیا میں بولنے کے بعد بس اس کی بات پر یقین کرنے کے اسے یوں ہی چھوڑ دیا جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نہیں, ہم ایسے چھوڑنے والے نہیں, ہم جب تک کہ امتحان نہ لے لیں چھوڑیں گے نہیں. حسب الناس یترکون یقول آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم. ہم اس سے پہلے بھی آنے والے لوگوں کو جو گزر گئے ہیں جو لوگ, ان کا بھی ہم امتحان لیے ہے اور تمہارا بھی امتحان لیں گے. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ فَلَا يَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ. اور امتحانیں اور ابتلاء و آزمائش میں ڈال کر لوگ اللہ تعالیٰ لوگوں کو مومنین کو چھانٹتا ہے کفار اور مشرکین اور منافقین سے. سورہ عنکبوت أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم جنت میں یوں ہی چلے جاؤ گے؟ ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ دیکھ نہ لے تم میں سے جہاد کرنے والے, جھوٹ کوشش کرنے والے کون ہیں اور صبر کرنے والے کون ہیں. اللہ تعالیٰ کی شعائر اللہ کو پکڑ کر اس پر صبر کرنے والے کون ہیں دیکھ لے گا اللہ تعالیٰ. وہنا فتنہ فتنۃ العظما و بنی کبرا ستمر علی الناس طال الزمان. بڑے بڑے فتنے آئیں گے قیامت کے قریب. ان فتنوں کے اندر سب سے بڑا فتنہ دجال کا فتنہ ہے جو آج ہمارا موضوع ہے یا اخوان. وقد کان صحابہ رضی اللہ عنہم یتخوفون دجال. صحابہ رضی اللہ عنہم دجال سے اللہ کی پناہ میں جاتے تھے ہمیشہ, اور اپنی ہر دعاؤں کے اندر عبادتوں میں دجال سے اپنے آپ کو بچنے کے لیے دعائیں کرتے تھے. مستعیدون باللہ من فتنۃ العظیمۃ التي قال عنها المصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ما كانت ولا تكون فتنة حتى تقوم الساعة آدم من فتنة الدجال. بولے بولتے ہیں کہ قیامت کے ازل سے لے کے ابد تک سب سے بڑے جو فتنے ہیں اس میں سب سے بڑا فتنہ دجال کا فتنہ ہوگا. وما من نبی الا وحذر قومه والدجال. ہر وہ نبی, ہر وہ رسول جو اپنی امتوں میں آئے ہیں دجال کے فتنے سے ضرور بہ ضرور لوگوں کو ڈرائے ہیں, لوگوں کو تنبیہ کرے ہیں. رواہ الحاکم والدجال رجل من بنی آدم لہو صفات کثیرہ جاءت بها الاحادیث النبویہ الشریفہ لتعریف الناس بحقیقته. دجال جو ہے وہ آدم کی اولاد میں سے ہے, انسانوں میں سے ہے, اس کے کئی صفات اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احادیث میں بتائے ہیں. وہ تحذیر ہم اور ڈرائے ہیں من شر ہی اس کے شر سے حتیٰ اذا خرج عرفه المؤمنون, حتیٰ کہ جب وہ نکل جائے گا مومنین اس کو پہچان لیں گے اس کی صفات سے. الصادقون جو سچے مومنین ہیں, فلا یفتنون بہ اور اس کے فتنوں میں نہیں پڑیں گے, بل یکونون علی علم بصفاتہ التی اخبرہا بہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتہ. وہذہ صفات تمیزہ عن غیرہ من الناس فلا یفتن بہ الا الجاہل. اور اس کے فتنے میں اس کے باتوں میں پڑ جائے گا جو وہ جاہل رہے گا, اسے دین کے معلومات نہیں رہیں گی, ہر وہ چمکتی چیز کے سامنے بھاگے گا وہ, ویسے ہی آدمی اس کے جال میں پھنسیں گے. ومن هذه الصفات التي اخبرها بها رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ان صفات میں سے بعض صفات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا ہے. انه شاب احمر. دجال کیا ہوگا؟ نوجوان ہوگا. شاب احمر لال رنگ کا ہوگا وہ. قصیر اور چھوٹے خط کا ہوگا. افحج اور اس کے گھنگرو والے بال ہوں گے. جعد الراس گھنے بال ہوں گے. اجلا الجبہ اور اس کی پیشانی واضح اور بڑی ہوگی. عریض النحر اور اس کی گردن بڑی ہوگی اور موٹی گردن والا ہوگا. ممسوح العین اور اس کی سیدھی آنکھ بالکل صاف ہوگی, یعنی آنکھ کا نشان ہوگا لیکن آنکھ کھلے گی نہیں. ممسوح العین
اليمنى سیدھی آنکھ بند ہوگی وعینہ الیسرا علیہا لحمہ غلیظہ مکتوب بین عینیہ کافر اور اس کی بائیں آنکھ کے اوپر ایک موٹا گوشت کا لتڑا لٹکا ہوا ہوگا یعنی اس کا وائپر کی طرح اس کی بائیں آنکھ جو ہے بائیں آنکھ کے اوپر گوشت موٹا گوشت ہوگا وہ آنکھ پر گرا ہوا ہوگا اور اس کی دو آنکھوں کے بیچ میں کاف را تین حروف لکھے رہیں گے جس کا مجموعہ ہے کافر کافر واضح لکھا رہے گا اس کی پیشانی پہ یقرأ کل مسلم یکتب او لا یکتب ہر وہ مسلمان اس کو پڑھ سکے گا جو پڑھنا جانتا ہو نہ جانتا ہو جو بھی مومن ہے اللہ تعالیٰ کا صادق و صادق اور سچا بندہ ہے وہ اس کے پیشانی پر کافر پڑھ سکے گا تاکہ حتیٰ کہ اسے پڑھنا آئے یا نہ آئے اللہ تعالیٰ کی قدرت سے وہ پڑھ لے گا وہ عقیم لا یولد لہ اور وہ عقیم رہے گا اس کے بانج رہے گا وہ اس سے کوئی اولاد نہیں ہوگی وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما انہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر الدجال بین ظہرانی الناس ابن عمر رضی اللہ عنہ دجال کے تعلق سے ذکر کرتے ہیں ان اللہ لیس بآور اللہ تعالیٰ کانا نہیں ہے اللہ تعالیٰ آور نہیں ہے کانا یعنی ایک آنکھ والا نہیں ہے الا ان المسیح الدجال آور دجال جو ہے ایک آنکھ والا ہوگا آور العین الیمنا کان عینہ انبا طافحا اس کی بائیں آنکھ میں انگور کے دانے کی طرح ایک آنکھ ہوگی اور بند ہوگی اور اس سے بالکل ایسا دیکھے گا آپ دیکھنے والے کو کہ اسے اس کا نظر ہی نہیں آتا اندھے کی طرح ہوگا وہ وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعما المسیح الضلالہ فإنه اعور العین اور ذلت اور گمراہی کا مرکز ہوگا وہ اعور العین اور اس کی سیدھی آنکھ جو ہے نا بند ہوگی یعنی بالکل بھینگا ہوگا وہ مکتوب بین عینیہ کافر اور اس کے دونوں آنکھوں کے بیچ میں کافر لکھا ہوگا ثم تہاجہ کافارا اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی ہجہ بھی کر کے بتائے کافارا لکھا ہوا رہے گا اس کے اوپر یقرأ کل مسلم ہر وہ مسلمان اس کو پڑھ سکے گا حدیث متفق علیہ ایوہ المسلمون والدجال یخرج من جہۃ المشرق میرے مسلمان بھائیوں دجال جو ہے مشرق سے نکلے گا من خراسان خراسان ایک علاقہ ہے ایران کے اندر وہاں سے نکلے گا من یہودیت اصبہان اصبہان کا بھی علاقہ کہتے ہیں اسے وہاں پر یہودی ہو رہتے ہیں ثم یسیم فی الارض اور آج کے زمانے میں اس کو شہرستان کہتے ہیں شہرستان میں وہ نمودہ ہوگا ثم یسیم فی الارض اور زمین میں وہ لمبی لمبی مسافتیں کرے گا سفر کرے گا زیادہ یسیر فی الارض فلا یترک بلدا الا دخلته ہر وہ شہر ہر وہ گلی ہر وہ کوچہ ہر وہ محلہ ہر وہ ملک میں جائے گا وہ الا دخلہ الا مکہ و مدینہ مکہ اور مدینہ میں اس کا داخلہ نہیں ہو سکے گا فلا یستطیع دخولهما لان الملائکہ تحرسهما کیونکہ اللہ تعالیٰ کے مضبوط فرشتے مکہ اور مدینہ کی حفاظت کرتے ہیں لان الملائکہ تحرسهما وعن ابی بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں الدجال یخرج من ارض بالمشرق دجال مشرق کی زمین سے نکلے گا الدجال یخرج من ارض المشرق یقال لها خراسان اسے خراسان کہتے ہیں یتبعه الاقوام کان وجوههم المجان والمطرقہ وہاں کے لوگ ان کے چہرے ڈھالوں کی طرح ہوں گے سیدھے رہیں گے وہ لوگ سیدھے ان کے چہرے یعنی بالکل توے کی طرح چہرہ رہے گا دیکھے ہوں گے آپ کبھی لوگ بعض لوگ کیا ہے ان کا چہرہ بالکل گول نہیں ہوتا بلکہ چپٹا ہوتا ہے تو یہ اتراک ہوتے ہیں اکثر ترک یہ چنگیز خان وغیرہ جو ہے نا وہ اس قسم کے ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال الدجال یخرج من ارض بالمشرق یقال لها خراسان خراسان میں سے نکلے گا اور اس کے 70,000 لوگ اس کے متابع رہیں گے اس کے حواری رہیں گے اس کے ساتھ رہیں گے وہ ہمیشہ ان کو ساتھ رکھے گا رواہ الترمذی وحسنہ احمد وابن ماجہ وعن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج الدجال من یہودیت اصبہان معه 70,000 من اليهود دجال نکلے گا اصبہان سے اور اس کے ساتھ 70,000 یہودی اس کی متابعت میں رہیں گے رواہ احمد وصححہ حافظ ابن حجر
وہ اصبہان بلد تھی پھر مشرقی. اصبہان جو ہے نا مشرق میں ایک شہر ہے. یارف حادن ایامی بھی شہرستان, ان دنوں سے شہرستان کہا جاتا ہے. وہ بہا خرا یقال لہا یہودیہ, یہودی آج بھی وہاں پر رہتے ہیں. یخرج منہا الدجال فإذا خرج لم یدع بلدا, جب وہ نکل جائے گا تو کوئی شہر کو نہیں چھوڑے گا, ہر جگہ جائے گا سوائے مکہ اور مدینہ کے. الا دخلہ ما عدا مکہ و مدینہ فإنهما محروستان منه محرمتان علیہ فقد اخبر صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا ہے کہ مکہ اور مدینہ کی فرشتے حفاظت کرتے رہیں گے, اسے داخل ہونے نہ دیں گے. وإني أوشك أن يؤذن لي في الخروج, اور اللہ تعالیٰ اسے خروج کی اجازت دیا ہے, اسے اللہ تعالیٰ کی مرضی سے نکلے گا وہ, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا مقصد لوگوں کا امتحان لینا ہے. فأخرج فأصير في الأرض فلا عدو قرية إلا حبتها في أربعين ليلة, 40 دن کے اندر پوری دنیا کی سیر کرے گا وہ. 40 دن, 40 دن کیا ہوں گے وہ؟ على كلتهما كلما أردت أن أدخل واحدا أو واحدا منهما استقبلني ملك, مكة والمدينة میں داخل نہیں ہو سکے گا. أن يدخل لا يدخل أربع مساجد, اور دجال کے تعلق سے یہ ہے کہ وہ 4 مسجدوں میں کبھی داخل نہیں ہو سکے گا. إن الدجال لا يدخل أربع مساجد, المسجد الحرام مكة مكرمة میں کبھی داخل نہیں ہو سکے گا وہ, والمسجد المدينة اور مدینہ شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مسجد ہے وہ مسجد میں کبھی داخل نہیں ہو سکا دجال. وہ مسجد الطور اور مسجد الطور جو فلسطین میں ہے وہ مسجد میں کبھی داخل نہیں ہو سکے گا. اور مسجد اقصیٰ, مسجد اقصیٰ بھی ہے اسرائیل میں, آج اس وقت فلسطین میں مسجد اقصیٰ ہے, اس میں بھی کبھی داخل نہیں ہو سکے گا. یہ 4 مقامات میں دجال کبھی داخل نہیں ہو سکے گا. عباد اللہ وہ اکثر اتباع دجال من الیہود, اللہ کے بندو دجال کے متابعین, دجال کے فالوور جو رہیں گے وہ اکثر زیادہ یہود رہیں گے. والعجم اور غیر عربی لوگ رہیں گے. وہ ترک, ترک رہیں گے, اتراک رہیں گے, ترکستان کے لوگ رہیں گے. وہ اخلاق من الناس اور دنیا کے مختلف قسم کے مختلف قبیلوں کے لوگ اس کے ساتھ رہیں گے. غالب ہم العراب اور اکثر لوگ جاہل لوگ رہیں گے اس کے ساتھ. عراب یعنی عرابی بدوی جو ہوتے ہیں جنگلوں میں رہنے والے, کھیتی باڑی کرنے والے, جس کے پاس علم نہیں ہوتا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقوں کو پڑھتے نہیں, وہ لوگ سنت سے واقف نہیں رہتے, جہلا رہیں گے. اکثر ہم العراب لغلبہ الجہل علیہم, کیونکہ ان کے اوپر جہالت کا غلبہ ہوتا ہے. ولما جاء فی حدیث, حدیث میں آتا ہے ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن قولہ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِنَّ مِن فِتْنَتِهِ أَنَّ مَعَهُ جَنَّةً وَنَارًا, اور دجال کے ساتھ جہنم بھی رہے گی اور جنت بھی رہے گی. فَنَارُهُ جَنَّةٌ وَجَنَّتُهُ نَارٌ, اور اس کی جہنم جو ہے مومنین کی جنت رہے گی, اور اس کی جنت جو ہے مومنین کے لیے جہنم رہے گی, کیونکہ وہ لوگوں کو بتائے گا دیکھو یہ جنت, میں میری اتباع کرو, میں تم کو یہ جنت بتاؤں گا. عورتیں رہیں گی اس کے پاس, جو داخل ہو جائے گا وہ اللہ تعالیٰ کی جہنم میں داخل ہو جائے گا, اور وہ جہنم بتائے گا دیکھو میں اگر تم میری بات نہیں سنے, میری بات نہیں کرے تو وہ جہنم میں ڈال دوں گا. وہ جہنم میں ڈالے گا تو وہ اللہ تعالیٰ کی جنت رہے گی. وَنَارُهُ جَنَّةٌ وَجَنَّتُهُ نَارٌ فَمَنْ اَبْتَلَى بِنَارِهِ فَلْيَسْتَغِفْ بِاللَّهِ, اور جس کسی کو بھی جہنم دجال کے فتنے سے بچنا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وَلْيَقْرَ فَوَاتِحَ الْكَهْفِ, سورہ کہف کی ابتدائی آیتیں اور آخری آیتوں کو یاد کر لے. حدیثوں میں ہے کہ جو بندہ سورہ کہف کی ابتدائی آیتیں اور آخری کی آیتیں یاد رکھتا ہے ہمیشہ, وہ دجال کے فتنے سے ہمیشہ محفوظ رہے گا. فَلْيَقْرَأْ فَوَاتِحَ الْكَهْفِ فَتَكُونَ عَلَيْهِ بَرْدًا وَسَلَامًا, اور جو کوئی سورہ کہف کی ابتدائی اور آخری آیتیں یاد کر لے گا اس کے لیے بارد اور ٹھنڈے اور سلامتی کے ساتھ, جب وہ دجال ان کو پکڑے گا اور جہنم میں ڈالے گا تو جہنم ایسی ٹھنڈی ہو جائے گی جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب کفار آگ میں پھینک دیے تھے تو اللہ تعالیٰ آگ کو ٹھنڈی کر دیا تھا. تو ان آیتوں کے ذریعے, سورہ کہف کی ابتدائی اور آخری آیتوں کے ذریعے دجال کی جو جہنم ٹھنڈی ہو جائے گی مومن کے لیے. وَإِنَّ مِن فِتْنَتِهِ أَن يَقُولُ الْأَعْرَابِيُّ, اور اس کے فتنے میں سے یہ بھی فتنہ ہے کہ گاؤں والے بدو کو پکڑے گا, وہ پکڑے گا, پکڑ کے بولے گا اگر میں تیرے ماں باپ کو اس وقت زندہ کر لوں, اس وقت تیری ماں اور تیرے باپ کو بھی
جو فوت ہو گئے ہیں مر گئے ہیں کیا تو مجھ پر ایمان لائے گا؟ تو بدو گاؤں والا جو بولے گا کہ ہاں کیوں نہیں، میری ماں اور میرا باپ مر گیا ہے، برسوں ہو گئے اس کو مر کے، اگر تم اس کو اب زندہ کرے گا تو میں تم پر ایمان لاؤں گا۔ تو فوراً وہ شیطان کو حکم دے گا، کیونکہ اس کے ساتھ کئی شیاطین رہیں گے، شیطان کو وہ حکم دے گا کہ تم اس کے باپ اور ماں کی شکل میں سامنے آؤ۔ تو بدو کے سامنے اور گاؤں والے کے سامنے دو شیطان آئیں گے ماں اور باپ کی شکل میں، بولیں گے کہ بیٹا یہ تو تمہارا رب ہے، اس کی تم اطاعت کرو، اور وہ بدو ان کی اطاعت کرے گا۔ وَمِنْ فِتْنَتِهِمْ يَقُولُ الْأَعْرَابِيُّ أَرَأَيْتَ أَنْ يَبْعَثَكَ لَكَ يَا أَبَاكَ وَأُمَّكَ أَتَشْهَدُ إِنِّي رَبُّكَ فَيَقُولُ نَعَمْ۔ اس کے بعد وَإِنَّ مِنْ فِتْنَتِهِ أَنْ يُسَلِّطَ عَلَى نَفْسِ وَاحِدَةٍ، اور اس کے فتنے سے یہ فتنے میں سے ایک یہ بھی فتنہ ہے کہ ایک مومن کو پکڑے گا وہ اور آرے سے ذبح کر دے گا، اور بولے گا کہ دیکھو میری عبادت نہیں کرنے والا کی یہ حشر ہوگا، اور لوگوں کو بولے گا کہ دیکھو میں اس کو مار دیا ہوں، یہ میرا بندہ ہے لیکن میری بات نہیں کر رہا تھا، میں اس کو قتل کر دیا، لہذا پھر میں اس کو زندہ کروں گا۔ پھر وہ حکم دے گا کہ تم مل جا، تو وہ پھر زندہ ہو جائے گا، زندہ ہونے کا بولے گا۔ پھر دجال اسے پوچھے گا کہ کیا تم اب بھی مجھے مانو گے نہیں، میں تمہارا رب ہوں؟ وہ مومن کہے گا کہ واللہ العظیم اب تو مجھے پکا یقین ہو گیا ہے کہ تم دجال تو جھوٹا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی حدیث صحیح ہے، تو دجال ہے تو جھوٹا ہے۔ رواہ ابن ماجہ۔ وأما النساء فحالهن أشد من حال الأعرابي، اور اس کے ساتھ عورتیں رہیں گی کئی عورتیں۔ وأما النساء فحالهن أشد من حال الأعرابي لسرعة تأثرهم وغلبة الجهل عليهم۔ فعن ابن عمر رضی اللہ عنہما، ابن عمر تعالیٰ فرماتے ہیں، ينزل الدجال في هذه السبخة بمرخات فيكون أكثر من يخرج إليه النساء، اس کے ساتھ کئی عورتیں رہیں گی، عورتوں کو فتنے سے اللہ محفوظ رکھے ہماری امت کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو۔ حتی ان الرجل لیرجع الی حمیمہ، آخر زمانے میں تو لوگ یہ سوچیں گے کہ بھائی میں گھر کے باہر جا رہا ہوں کمانے کے لیے، کاروبار کے لیے کمانے کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے پیسہ کمانے کے لیے، تو جب ڈرے گا آدمی کہ واپس آنے تک میرے بیوی بچے مجھے ملیں گے نہیں، دجال کے ہاتھ چلے جائیں گے، تو ان کو باندھ کے جائے گا آدمی۔ اور بنت ہی اپنی ماں کو، اپنی بہن کو، اپنے جو بھی اس کے گھر میں رہتے ہیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ دجال کو جو ہے زیر کر دے گا، اور مسلمانوں کو فتح نصیب کرے گا، اور تمام دجال کے ساتھ رہنے والے ادھر ادھر بھاگ جائیں گے، اور جھاڑوں کے پیچھے ہر وہ چیز کے پیچھے چھپیں گے، تو ہر وہ چیز گواہی دے گی کہ آؤ اے مسلمان، آؤ ادھر، میرے پیچھے یہودی کھڑا ہے، اسے قتل کرو۔ لیکن ایک جھاڑ نہیں بولے گا، وہ جھاڑ کا نام ہے شجرۃ الغرخت۔ آج یہودی لوگ اپنے اسرائیل کے اندر اس جھاڑ کی جو ہے نا پلانٹنگ کر رہے ہیں، بڑے بڑے مقدار میں اجھاڑے لگا رہے ہیں۔ ایھا المسلمون وفتنۃ الدجال آدم الفتنہ منذ خلق آدم، جب سے آدم علیہ السلام کی پیدائش سے قیامت کے دن تک سب سے بڑا فتنہ جو رہے گا وہ دجال کا فتنہ رہے گا۔ وفتنۃ الدجال آدم الفتنہ منذ خلق اللہ آدم الى قیام الساعۃ وذلک بسبب ما يخلق الله تعالى معه ويجريه على يديه من الخوارق العظيمه، اس کے ذریعے، اس کے ہاتھ کے ذریعے اللہ تعالیٰ کئی ایسے چیزیں بتائے گا لوگوں کا امتحان لینے کے لیے، کون میرے بندے ہیں اور کون میرے صادق بندے ہیں اور کاذب ہیں۔ وعن حذیفہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لانا اعلم بما مع الدجال منه معه النهران، اور دجال کے ساتھ دو نہریں بھی رہیں گی، یجریان احدہما رعاء العین مار ابیض والآخر رعاء العین نار تعجہ، اس کے ساتھ دو نہریں ہوں گی، ایک نہر بالکل شفاف پانی، سفید پانی کی طرح ہوگی، اور دوسری عین اس کے پاس دوسری نہر آگ کی ہوگی، اور جو کوئی اس کی عبادت کریں گے اس کو میٹھے پانی کی نہر میں ڈالے گا وہ جہنم ہوگی، اور آگ میں جو ڈالے گا مومنین کو پکڑ کے وہ جنت ہوگی مومنین کے لیے۔ وَلَقَدْ جَاءَتْ الْأَحَادِيثُ النَّبَوِيَّةُ صَحِيحَةً بِبَيَانِ خَوَارِقِ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حادیث کے اندر بہت سارے ایسی صفات بتائے ہیں۔ قُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ اِمَّا إِسْرَاعُهُ فِي الْأَرْضِ، اس کی تیزی کیسی ہوگی زمین پر؟ کل غیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کل غیث استدبرته الريح، ہوا کی طرح تیزی ہوگی اس کی چلنے کی،
فیاتی علی قوم فیدعوہم فیؤمنون بہ، جب وہ بتائے گا اپنی تیزی اپنی اسپیڈ بتائے گا تو لوگ اس کی اسپیڈ دیکھ کر مریں گے کہ اس پہ ایمان لا لیں گے، ویستجیبون لہ، اور اس پر جلد سے جلد اس کی دعوت کا جواب دیں گے، فیامر السماء فتمطر، اور آسمان کو حکم دے گا کہ پانی برسا تو آسمان پانی برسائے گا، والارض تمطر، اور زمین کو حکم دے گا کہ اگا دے تو زمین اجناس کھیتی باڑی کرے گی اس کے حکم پر، فتروح علیہم سارحتم افضل ما کانت ذرعہ واصبحوا ذروعا، اس کے بعد اللہ تعالیٰ پہچان لے گا اس کی بات پر جو یقین کریں گے وہ کفار رہیں گے، اور اس کی بات پر یقین نہیں کریں گے اس کو جھٹلائیں گے اور اسے کذاب کہیں گے وہ مومنین رہیں گے، عباد اللہ، ولا یزال الدجال بعد خروجہ طوال اربعین یومن، نکلنے کے بعد 40 دن تک رہے گا دنیا میں، اس کا پہلا دن ایک سال کی طرح رہے گا، دجال مثال کے طور پہ آج دجال نکل گیا اس کا پہلا دن ایک سال کے مطابق رہے گا، اربعین یومن التی اخبرہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پہلا دن ایک سال کی طرح، دوسرا دن ایک مہینے کی طرح، تیسرا دن ایک ہفتے کی طرح، اس کے بعد چوتھے دن سے ہمارے جو ایام ہیں ان ایام کی طرح رہے گا وہ، وَيَثْبِتُ بِهِ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنین کو اللہ تعالیٰ ثابت قدم رہے گا، وَتَعَمَّ الْفِتْنَةَ فَلَا يَنْجُو مِنْهَا إِلَّا قِلَّةَ، بہت ہی قلیل لوگ اس کے فتنے سے بچ سکیں گے، حَتَّى يَنْزِلُ عِيسَى ابن مریم، حَتَّى کہ عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے، اور منارۃ الشرقیہ بدمشق، دمشق کی مسجد کے اندر منارۃ البیضا میں عیسیٰ ابن مریم آئیں گے، فیتخلف حوله عباد اللہ المؤمنین، ان کے اطراف پورے مومنین جمع رہیں گے اور مہدی علیہ السلام بھی رہیں گے، فیسیر بہم فاقاصدا المسیح الدجال، اور عیسیٰ علیہ السلام مسیح الدجال کا مقابلہ کریں گے، ویکون الدجال عند نزول عیسیٰ متوجہا الى بیت المقدس، جب عیسیٰ علیہ السلام جب اتریں گے تو دجال کا ارادہ جب ہوگا کہ بیت المقدس میں جاؤں گا، فَلْيَلْحَقْ بِهِ عِيسَى، عیسیٰ علیہ السلام اس کا پیچھا کریں گے، اِنَّ بَابَ الْلُطُّ، باب اللطف کے ایک علاقہ ہے اسرائیل کے اندر، وہاں پر وَهِيَ بَلْدَ قَرْبَ بَيْتُ الْمُقَدَّسِ، بیت المقدس کے قریب ہے، فَإِذَا رَآهُ، جب وہ دجال عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ لے گا، ذَابَ كَمَا يَذُوبُ الْمِلْحُ، جیسا کہ نمک پگھل جاتا ہے پانی میں ویسا دجال پگھل جائے گا عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھنے کے ساتھ ہی، كَمَا يَذُوبُ الْمِلْحُ فَيَقُولُ لَهُ عِيسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ، اور اس کو عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے، اِنَّ لِي فِيكَ ضَرْبَةً، بس مجھے ایک ہی مار مارنا ہے تجھے، لَن تَفُوتَنِي فَيَتَدَارَكَهُ فَيَقْتُلْهُ، اس کے بعد آپ کا مقابلہ ہوگا اور عیسیٰ علیہ السلام اسے قتل کریں گے، بِحَرْبَتِهِ، آپ کے حربے سے، آپ کے جو آپ کے پاس ایک نیزہ رہے گا اور نیزے سے قتل کریں گے، وَيَنْهَزِمْ، اور اس کے بعد وہ شکست کھا جائے گا اور اس کے اتباع اور اس کے پورے ماننے والے پورا شکست کھا جائیں گے، فَيَتْبَعُهُمُ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنین عیسیٰ علیہ السلام کی اتباع میں رہیں گے، فَيَقْتُلُونَهُمْ، اور تمام یہودیوں کو تمام مشرکین اور کفار کو مومنین اس زمانے میں قتل کرنا شروع کر دیں گے، حتیٰ یقول الشجر والحجر، حتیٰ کہ ہر پتھر ہر پہاڑ ہر جھاڑ ہر چیز بولے گی، یا مسلم یا عبداللہ، اے مسلمان اے اللہ کے بندے، یہ یہودی ہے میرے پیچھے کھڑا ہے، آؤ اسے قتل کرو، تعال فقتلہ الا غرقد، حتیٰ کہ غرقد کا مہار غرقد کا شجر غرقد کا جھاڑ جو ہے بولے گا، کیونکہ وہ یہودیوں میں سے ہوگا، الا غرقد فإنه من شجر اليهود، کیونکہ وہ جھاڑ یہود کے جھاڑوں میں سے ہے، جاء ذلك في رواية مسلم، یہ حدیث ریاض مسلم کی روایت ہے، اللهم انا نسألك الثبات بالقول الثابت، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم کو ثابت قدم رکھو ایسے وقت میں، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له
واشهد ان محمدا عبده ورسوله والذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اذل الكفر والكافرين اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك يا رب العالمين اللهم انصر اخواننا المسلمين في كل مكان اللهم وتب علينا وعليهم يا رب العالمين انك على كل شيء قدير اللهم انصر مجاهدينا في كل مكان اللهم انصر مجاهدينا في بلاد الرافدين اللهم انصر مجاهدينا في بلاد الشام اللهم انصر مجاهدينا في بلاد الجزيره العربيه اللهم انصر مجاهدينا في جميع انحاء العالم يا رب العالمين اللهم اهلك الكفر والمشركين واعداك واعداء الدين اللهم يا ربي ان اليهود والنصارى والمشركين والمرتدين يخططون على المسلمين يا رب العالمين اللهم اهلك مشد الهلاكه وانتقم من مشد الانتقام اللهم ضيقهم كل المضايقه ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى واولى واعز واجل واهم واتم واكبر